बंदा मोमिन अल्लाह का बंदा है, रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम है। अपने अपने जहन के मुताबिक, अपनी अपनी तबीयत के मुताबिक और अपनी अपनी सोच के मुताबिक लोग अपने आप को अच्छा बताते भी हैं, अच्छा कहते भी हैं, अच्छा समझते भी हैं। अपने तरजीहात तय कर लेते हैं, ख़ुद ही उन पर पाबंद हो जाते हैं, ख़ुद ही कायल हो जाते हैं कि चूँकि मेरे अंदर ये सिफ़ात हैं लिहाजा मैं अच्छा हूँ। कुछ लोगों का ये कहना होता है कि रिस्क चूँकि हलाल कमाता हूँ लिहाजा बहुत ही अच्छा हूँ, माँ बाप चूँकि मेरे मुझसे खुश हैं लिहाजा बहुत ही अच्छा हूँ। 5 नमाज़ें पढ़ने वाला भी अपनी तई अपने आप को मुतमईन कर लेता है कि शायद मैं सबसे अच्छा हूँ। तो मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें लोग बना करके अपने आप को अच्छा गर्दानते हैं, अच्छा कहते हैं। कुछ लोगों का ये कहना है कि सोसाइटी में जो लोग किसी किस्म की को खिदमत कर लेते हैं, किसी गरीब का भला करते हैं, किसी मिस्कीन के यतीम के काम आते हैं, वो अच्छे हैं। सबसे ज़्यादा बेहतर ये नहीं कि अल्लाह के कुरान से पूछ लिया जाए अच्छा कौन है, कौन सी ऐसी खूबियाँ हैं जो इंसान में पाई जाएं तो इंसान मोमिनों वाली सिफ़ात रखता है। तो कुरान मजीद ने बिल्कुल शुरू में कहा कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। ये अलिफ लाम मीम तो हुरूफ मुक़त्तिआत हैं, इनका माना अल्लाह तबारक व तआला बेहतर जानता है या वो जानते हैं जिसे मेरा रब बता दे। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह फरमाया ये वो बुलंद मर्तबा किताब है जिसमें कोई शक नहीं। ये नहीं फरमाया कुरान में शक किया नहीं जाता, कुरान पाक में शक है नहीं। अगर कोई शक करता है तो उसके दिमाग में शक है, उसके जहन में शक है, उसके बातिन के अंदर फतूर है। कुरान में शक नहीं। हुदल लिल मुत्तकीन, कुरान हिदायत है परहेजगारों के लिए। वैसे तो कुरान मजीद हुदल लिन नास है, तमाम लोगों के लिए हिदायत है, पर कुरान से सही हिदायत अख्ज़ वो लोग करते हैं, हासिल वो लोग करते हैं जो परहेजगार हैं, अल्लाह से डरने वाले, तकवा इख्तियार करने वाले, मुतशाबिहात से बचने वाले। जहाँ जाने का अल्लाह ने हुक्म दिया है वहाँ जाते हैं, और जहाँ जाने से मालिक ने रोक दिया है वहाँ से रुक जाते हैं। वो हकीकी नफ़ा लेते हैं। वो कौन है? तो अल्लाह फरमाते हैं वो लोग हैं अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। ये वो लोग हैं जो गैब पर ईमान लाते हैं। गैब क्या है? गैब की तारीफ है कि वो चीज़ जो हवासे खमसा से भी मालूम ना हो और अक्ल से भी मावरा हो, उसे गैब कहते हैं। मोमिन गैब पर ईमान लाता है। तो फिर गैब पर ईमान किस तरह लाता है? वो गैब पर ईमान इस तरह लाता है कि वो अक्ल से तो मालूम नहीं कर सकता था, हवासे खमसा से तो मालूम नहीं हो सकता था, लेकिन मदीने वाले महबूब ने उसे बता दिया है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए जिन चीज़ों की खबर दी गई, इत्तला दी गई, हुजूर ने उम्मत को बताई, वो गैब की चीज़ें। वो क्या हैं? कब्र, हशर, क़यामत, जन्नत, दोज़ख, फरिश्ते, ये सारी चीज़ें गैब हैं। मोमिन इन पर ईमान लाते हैं और ईमान कामिल रखते हैं और यकीन रखते हैं। और ये यकीन मोमिन की अखलाकी पोजीशन को बुलंद कर देता है। जब उसे पता होता है कि कब्र में जाऊंगा, हिसाब किताब होगा, तो ज़िंदगी मोहतात गुजारता है। जब ईमान कामिल रखता है क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर खड़ा किया जाऊंगा, तो फिर वो उस दिन से डरता है। वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, और फिर जो डरता है रब कहता है मैं उसे 2 जन्नतें अता करूंगा, उसे 2 जन्नतें दी जाएंगी। तो पहली उनकी सिफ्त मोमिन की वो गैब पर ईमान रखता है। ये मैंने भी देखना है, आपने भी देखना है। वही पर ईमान कितना है? हमारी आंखों के सामने क्या हर वक्त दुनिया घूमती है या कब्र हशर का भी कोई नक्शा निगाहों में रहता है? दुनिया के मद्दोजज़र हिसाब किताब, पैसे का लेन देन, जायदाद की खरीदो फरोख्त, यही सिर्फ हमारा ज़िंदगी का सरमाया हयात है, या आखिरत के लिए भी कुछ जमा करने में कामयाब हुए? युमिनूना बिल गैब की अमली सूरत भी कोई हमारी ज़िंदगी में है? फिर कुरान मजीद ने कहा युकीमून सलात। मोमिन की दूसरी सिफ्त यह है कि वो नमाज कायम करते हैं। नमाज कायम करने का माना
ہر مفسر نے یہی لکھا ہے کہ قائم کرنے کا معنی یہ ہے کہ تو نماز ظاہری آداب کے ساتھ بھی پوری ادا کرے اور باطنی آداب کے ساتھ بھی ادا کرے. تیرا لباس پاک ہو، جگہ پاک ہو، نماز کا وقت موجود ہو، نیت تیری حاضر ہو، یہ ظاہری آداب ہیں، اور تیرا باطن نماز کے ساتھ جڑا ہوا ہو. تو اپنے قلب سے، روح سے اپنے مالک کی بارگاہ میں حاضر ہو. کس طرح؟ خود میرے کریم محبوب علیہ السلام نے بخاری مسلم میں وضاحت کر دی، فرمایا رب کی عبادت اس طرح کرو کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ نہیں ہو سکتا تو اتنا ہی کر لو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا. اس کیفیت کے ساتھ آپ نماز پڑھتے ہیں تو باطنی آداب بجا لاتے ہیں. پھر فرمایا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، جو ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں. اللہ کی بارگاہ میں صدقات، خیرات، زکوٰۃ، ان کے ساتھ رب کا قرب حاصل کرتے ہیں. اللہ نے جو تقسیم رکھی ہے کہ بعض کو مالک امیر بنا دیتا ہے، بعض کو غریب بنا دیتا ہے، تو وہ پھر صدقات کو ٹیکس نہیں سمجھتے، وہ کسی کو دینے میں بوجھ محسوس نہیں کرتے، وہ سمجھتے ہیں یہ تو مالک کی تقسیم ہے، میرے اس نے ذمہ لگایا ہے، میں نے دینا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضل کے ساتھ میرے ذمہ لگایا تھا کہ میں جاؤں اور اللہ کے کچھ بندوں کو میں اللہ کے دیے ہوئے رزق سے دوں. کچھ مفسرین نے یہاں بات کو اور کھولا ہے، وہ کہتے ہیں رزق سے مراد ہے جو بھی اللہ نے دیا ہے. پیسے دیے ہیں تو وہ اللہ کے رستے میں دے، علم دیا ہے تو اسے بانٹے. اگر کسی کو اللہ نے معرفت دی ہے تو اپنے فیض سے لوگوں کو قریب کرے اللہ کے، وہ پھر وہ علم آگے بانٹے، وہ تقسیم کرے. تیرے پر جو کچھ بھی ہے نا دیا ہوا تو رب کا ہے، تو نہ بچا بچا کے تو رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. تو اسے بانٹنا شروع کر، تو دینا شروع کر. اور لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بانٹنے سے کم ہوتا ہے، نہیں، بانٹنے سے بڑھتا ہے. کنویں سے سارا پانی نکال لو تازہ آ جاتا ہے، شرط یہ ہے کہ سارا نکل جائے. آپ علم جتنا بانٹتے ہیں اتنا یہ بڑھتا ہے. آپ جب بات کر رہے ہوتے ہیں، علم دے رہے ہوتے ہیں، تو وہ صرف دوسروں پر اثر تو نہیں کرتی. جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ کی بات آپ پر بھی اثر کرتی. تو آپ کا علم بانٹنے سے مضبوط ہوتا ہے، وہ دینے سے بڑھ جاتا ہے. اس لیے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ علم مال سے بہتر ہے، مال کی حفاظت کرنی پڑتی ہے اور علم بندے کی حفاظت کرتا ہے. وہ اس کے گرد حصار بنا دیتا ہے. حفاظت جو اللہ نے تجھے دیا بانٹ اس کے رستے میں. پھر مومنوں کی صفت بیان کی. ایک تو یؤمنون بالغیب، غیب پر ایمان رکھتے ہیں، ویقیمون الصلاۃ، نماز قائم کرتے ہیں، ومما رزقناہم ینفقون، جو ہم نے انہیں دیا ہے ہمارے راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور پھر فرمایا والذین یؤمنون بما انزل الیک، اور جو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا حبیب وہ اس پر ایمان لاتے ہیں. کتاب کو، قرآن کو سینے سے لگا کے رکھتے ہیں، اس کے ایک ایک حرف کو وہ اپنے لیے دستور حیات سمجھتے ہیں، ایمان لاتے ہیں پختہ. وما انزل من قبلک، اور اس پر بھی ایمان لاتے ہیں جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، آپ سے پہلے جو نازل کیا گیا اس پر بھی وہ ایمان لاتے ہیں. یعنی تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، اگرچہ کتابیں بدل دی گئی ہیں پر اللہ کی کتابیں تو تھی، ان کے جو احکامات موجود تھے اس پر وہ ایمان لاتے ہیں، ایمان رکھتے ہیں. ایک بات اور بھی یہاں سے ختم نبوت کا مسئلہ بھی حل ہوتا ہے. کہا گیا ایمان دو چیزوں پہ ہے، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. ایک اس پر ایمان لاتے ہیں جو آپ پہ نازل ہوا، اور ایک اس پر جو آپ سے پہلے نازل ہوا. یہ نہیں فرمایا کہ آپ کے بعد بھی کچھ نازل ہوگا. پہلے نازل ہوا جو آپ پر نازل ہوا، آپ کے بعد کچھ بھی نازل نہیں ہوگا. بتا دیا قرآن مجید نے یہاں کہ ختم ہو گئی بات، رسول پاک علیہ السلام پر بات ختم ہو گئی، نبوت کا سلسلہ رب نے ختم کر دیا، زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے، پر تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. ختم کر دی بات، یہاں مالک نے ختم کر دی.
اب یہ صفات جن لوگوں میں پائی جائیں کہ ایمان بالغیب بھی ہو، نماز کا قیام بھی ہو، اللہ کے راستے میں خرچ بھی ہو، جو پہلے نازل کیا گیا اس پر ایمان ہو، جو حضور پر نازل کیا گیا اس پر ایمان ہو، تو رب کیا فرماتا ہے؟ فرمایا اولئک علی ھدی من ربہم، یہی لوگ ہیں جو اپنے رب کی توفیق سے ہدایت پر ہیں، اللہ کی طرف سے ہدایت پر ہیں۔ وَأُولَٰئِکَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور وہی لوگ ہیں جو دونوں جہانوں میں کامیاب ہونے والے ہیں۔ یہ کامیابی والے لوگ یہاں بھی اور وہاں بھی۔